الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا. اسی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد بھی بتلایا، اور اسی بندگی پر دنیا میں بہتر زندگی کا وعدہ اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت پر، آپ کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا، جنہوں نے انتھک محنت، بے مثال قربانی اور پوری دیانت اور امانت داری کے ساتھ اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا، اپنی امت تک پہنچایا، تاکہ یہ امت اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دین کو پڑھے، سمجھے، اس دین کو اپنی زندگیوں میں اپنائیں، اپنے اور اپنی اگلی نسلوں کی بہتر مستقبل کے لیے اس دین کو پسند کرے، اور اس دنیا میں بھی کامیاب ہونے اور آخرت میں بھی اللہ کے پاس کامیابی سے ہم کنار ہونے کے لیے اس دین سے چمٹے رہیں، مضبوطی سے اسے تھامے رہیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ پڑھ کر سنائی،
اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ماہ رمضان کا اور قرآن کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بنیادی مسئلہ ہمارے اور آپ کے سامنے رکھا ہے کہ ماہ رمضان ماہ قرآن بھی ہے. اس مہینے کا اللہ تعالی نے قرآن سے خصوصی رشتہ رکھا ہے، اس اعتبار سے کہ اللہ تعالی نے اسی مہینے میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر قرآن کو اتارا تھا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا. مفسرین کرام نے احادیث میں آئی تفصیل کی روشنی میں یہ بات رکھی کہ اسی مہینے کی لیلۃ القدر میں، شب قدر میں اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر مکمل قرآن اتار دیا، اور پھر آسمان دنیا سے پوری 23 سالہ نبوی زندگی میں وقفے سے اللہ تعالی نے پورے قرآن کو اس دنیا کے اندر اتارا ہے. بعض مفسرین نے اس کا یہ معنی بھی بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو پہلی وحی اس دنیا کے اندر بھیجی وہ اسی مہینے کے اندر شب قدر کی رات کا وہ دن تھا یا وہ رات تھی، اس میں اللہ تعالی نے اتارا ہے. مختصر یہ کہنا ہے کہ قرآن مجید کا اس مہینے سے خصوصی رشتہ ہے، اور قرآن مجید سے اس مہینے کا بڑا خاص تعلق ہے. یہ اس آیت میں اللہ تعالی نے ہم اور آپ کو بتایا ہے. حاضرین جمعہ، ماہ رمضان کے جو مقاصد اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائے ان میں سے ایک بنیادی مقصد اور سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ لوگ متقی ہو جائیں، لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالی کا ڈر پیدا ہو، لوگ تقوی والے ہو جائیں، وہ اللہ تبارک و تعالی کے مقرب اور نزدیکی بندے بن جائیں. یہ ماہ رمضان کا خاص مقصد ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے میں طرح طرح کے انتظامات فرمائے کہ جن انتظامات کی پابندی اگر بندہ کرتا ہے تو اللہ کے فضل و کرم کے بعد یہ انتظامات خود بخود اس بندے کو متقی بنانے میں کارآمد ثابت ہونے لگتے ہیں. ہر وہ بندہ جو ماہ رمضان کے احکام اور مسائل کو جاننے کے بعد ان کی پابندی کرتا ہے، ان کا لحاظ رکھتا ہے، یہ یقینی بات ہے، طے شدہ بات ہے کہ ماہ رمضان کا اختتام ہونے سے پہلے پہلے رمضان کی ابتدا میں اس کی ایمان کی جو کیفیت تھی اللہ کے فضل و کرم سے اختتام سے پہلے وہ کیفیت بدل کر رہے گی. انسان کے دل پہ اللہ تبارک و تعالی اس مہینے کے اثرات ضرور ظاہر فرمائے گا. ایک انسان اپنی زندگی میں اس مہینے کی برکتوں کو ضرور محسوس کر سکے گا، اور انہی اسباب میں سے یہ قرآن ہے، اور ایک مسلمان کا قرآن سے تعلق ہے. قرآن سے تعلق کا اس مہینے سے خاص تعلق ہے. ویسے ایک مسلمان کا تعلق قرآن سے پوری زندگی ہونا چاہیے، صرف رمضانی تعلق نہیں، لیکن بہرحال اس مہینے کے اندر قرآن مجید سے رشتہ اور تعلق ایک مومن کے دل میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ پیدا کرنا، اس کے دل کی سختی کو دور کرنا، اس کے دل میں اثر قبول کرنے کی کیفیت پیدا کرنا، اس کے دل کو نرم کرنا، اس کے دل کو اللہ تعالیٰ کی نصیحت کو قبول کرنے کے قابل بنانا، یہ سارے مقاصد اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن مجید سے ایک مومن کے تعلق کے ذریعے پورے فرماتا ہے. آپ اگر قرآن پڑھ کر دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو آسمان سے وحی قرآن کی شکل میں اتاری ہے، اس کی مثال اللہ تبارک و تعالی نے اس بارش کی دی ہے، جو بارش آسمان سے ایسی سرزمین پہ برستی ہے جو بنجر ہے یا سوکھ گئی، اس قدر سوکھی زمین ہے کہ وہاں کے پودے بھی ریزہ ریزہ ہو کر بکھر چکے ہیں، ہریالی کا کوئی نام و نشان نہیں، کوئی پودا نہیں، سوکھا پڑا ہوا ہے، پوری زمین سوکھی ہے. ایسی سوکھی زمین پر جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے باران رحمت ہوتی، جب اللہ تعالیٰ بارش نازل فرماتا ہے، اللہ نے فرمایا آپ دیکھو گے کہ اس بارش کے نازل ہونے کے ساتھ ہی زمین اچانک لہلہا اٹھتی ہے، ہری بھری ہو جاتی ہے، ہر جگہ تازگی، ہر جگہ ہریالی تمہیں نظر آنے لگتی ہے. آسمان سے اتاری گئی اس وحی، آسمان سے بھیجے گئے اس قرآن کی مثال بھی اللہ تعالیٰ نے یہی بیان فرمائی کہ جس طرح آسمان سے برسنے والا پانی
سوکھی زمین کو لہلہاتی سرسبز و شاداب زمین بنا دیتا ہے. یہ قرآن بھی اگر میرے اور آپ کے دل پر واقعی معنوں میں ویسے اترنے لگے، میرا اور آپ کا دل قرآن کو ویسے ہی قبول کرنے لگے جیسے وہ زمین بارش کے پانی کو قبول کرتی ہے، میرے اور آپ کے ایمان و عمل کی کھیتی بھی ویسے ہی لہلہائے گی. یہ ہمارے دلوں کی ویرانی، یہ ہمارے دلوں کا اندھیرا، یہ ہمارے اور آپ کے نفس کے اندر کی جو تاریکی ہے، اللہ کے فضل و کرم کے بعد قرآن سے میرا اور آپ کا اگر کما حق ہو تعلق ہوگا، یہ تعلق میرے اور آپ کی دنیا کو بدل دے گا. اللہ نے فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر یہ قرآن ہم اگر اس قرآن کو ہم کسی پہاڑ پر بھی اتارتے نا، تو آپ یہ دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے بکھر جاتا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے یہ آیت کریمہ پڑھی تو آیت کریمہ پڑھنے کے بعد انہوں نے کہا وہ پتھر ہے جس کے اندر اثر قبول کرنے کی تاثیر نہیں ہے، یہ قرآن اگر پتھر پہ اتر کے پتھر کو ریزہ ریزہ کر سکتا ہے تو پھر مومن کے دل پہ یہ قرآن اگر اترنے لگے اس کا اثر ہونے لگے تو مومن کا دل کیسے نہیں بدل سکتا. حاضرین گرامی، آج ہمارے اور آپ کے دلوں کی سختی، ہمارے اور آپ کے دلوں کی ویرانی، ہمارے اور آپ کے باطن کی وحشت، ہمارے اور آپ کے اندر کی محرومی، ہمارے اور آپ کے اندر کی بے اطمینانی اور ہماری اور آپ کی زندگیوں کی پریشانیوں کا حل اللہ تعالیٰ نے اس بات میں رکھا ہے کہ ہم اور آپ قرآن سے اپنا رشتہ کیسا رکھتے ہیں. اس قرآن سے میرا اور آپ کا تعلق اگر مضبوط ہوگا، اس قرآن سے میرا اور آپ کا رشتہ اگر مضبوط ہوگا، یقین مانیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کوئی کمی نہیں رکھی، اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ اللہ کا کلام اپنے اندر اپنی تاثیر رکھتا ہے. یہ مجھ پہ اور آپ پہ اثر انداز ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اس کا تعلق میرے اور آپ کے دل سے، میرے اور آپ کے طرز عمل سے ہے اللہ کے بندے. عزیزین گرامی، اسی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو نمایاں ترین اعمال آپ کو نظر آئیں گے پوری زندگی میں عموماً اور ماہ رمضان میں خصوصاً، ان میں سے ایک نمایاں عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سے رشتہ، قرآن سے تعلق ہے، قرآن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وابستگی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سے کیسا رشتہ رکھتے تھے اور اللہ کے نبی کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کیسا رشتہ رکھتے تھے، یہ جائزہ ہم لیں پتہ چلے گا کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دائمی عمل، ہمیشہ کا معاملہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانی زندگی کے معمولات کا ایک لازمی حصہ. آج میری اور آپ کی زندگی میں قرآن سے رشتہ بڑا کمزور ہے، میری اور آپ کی زندگی میں قرآن سے رشتہ بہت سارے تو ایسے بھی ہیں جن سے نہ ہونے کے برابر ہے. کتنے ایسے آج بھی میرے بھائی اور بہنیں ہیں، آج ہماری اس مسجد میں بیٹھے ہمارے اپنے بھائی اور بہنوں میں کتنے ہیں آج بھی قرآن ناظرہ تک ہم نہیں پڑھ پاتے ہیں، اور پڑھتے ہیں تو صحیح ڈھنگ سے ناظرہ نہیں پڑھ پاتے ہیں. ہم میں سے کتنے بھائی اور بہنیں ہیں قرآن کا بہت ہی محدود حصہ، ایک دو سورتوں سے آگے، چار چھ سورتوں سے آگے ہم نے کبھی یاد کرنے کی فکر کی ہی نہیں. اور اس سے آگے بڑھ کر جن کو قرآن پڑھنا آتا ہے ناظرہ، یا قرآن جن کو حفظ ہے، مجھ سمیت ہم اور آپ اپنے آپ سے پوچھیں ہمیں آتا تو ہے لیکن ہم اور آپ قرآن پڑھتے کتنا ہیں، ہم کتنا اس کی تلاوت کر پاتے ہیں، یہ ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے. حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماہ رمضان میں جو معمول تھا قرآن کے سلسلے میں وہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں جتنا قرآن نازل ہو چکا تھا اتنا قرآن حضرت جبرائیل امین کو سنایا کرتے تھے. آپ کی زندگی کا جو آخری رمضان تھا اس رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین کو جتنا قرآن، جو تقریباً قرآن نازل ہو چکا تھا سوائے چند آیتوں کے، پورا قرآن آپ نے دو دو مرتبہ پڑھ کر سنایا. میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، یہ حضرت جبرائیل کو قرآن سنانا جو تھا نا وہ صرف وہی نہیں تھا، اس کے علاوہ نمازوں میں اللہ کے نبی کی جو تلاوت تھی وہ اپنی جگہ برقرار تھی، اس کے علاوہ اللہ کے نبی کے معمولات زندگی میں قرآن سے جو رشتہ تھا وہ بھی برقرار تھا. رمضان میں خصوصی طور پہ جبرائیل امین کو قرآن سنانے کا اللہ کے نبی کا یہ معمول تھا. آپ اگر صحابہ کرام کی زندگی دیکھیں
قرآن سے ان کے تو ان کے تعلق کا معاملہ کیسا تھا. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بڑے عابد بڑے ہی عبادت گزار صحابی تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی کتنے دنوں میں میں قرآن ختم کروں؟ دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تم قرآن کتنے دن میں ختم کرتے ہو. صحابی نے جب پوچھا اللہ کے نبی کتنے دنوں میں میں قرآن ختم کروں، اللہ کے نبی نے کہا ایک مہینے میں ختم کرو. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی میرے اندر اس سے زیادہ طاقت ہے، یعنی میں اس سے جلد قرآن ختم کر سکتا ہوں، پورا قرآن پڑھ سکتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے 20 دن میں پڑھو. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی اس سے زیادہ استطاعت رکھتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے تب 7 دن میں قرآن پڑھو، اس لیے کہ جس نے 3 دن سے کم میں قرآن کو ختم کیا اس نے قرآن کو سمجھا نہیں، بنا سمجھے گویا اس نے قرآن کو پڑھا ہے. آپ دیکھیں صحابہ کا شوق عبادت، اللہ کے نبی نے ان کو ایک معقول اور مناسب جو مدت تھی 1 مہینے کی بتائی. آپ اگر کہنا چاہیں اسی حدیث کی روشنی میں اہل علم نے قرآن کے 30 پارے قرآن کو 30 حصوں میں بانٹ کر 30 پارے متعین کیے. آپ اگر دیکھنا چاہیں ایک ایک پارا کا حساب بھی اگر کر لیں 1 مہینے میں 1 مرتبہ قرآن ختم ہو سکتا ہے. لیکن آپ اور میں بتائیں وہ صحابہ کا شوق عبادت ہے، اور ہماری اور آپ کی زندگیوں کا حال یہ ہے کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد آج بھی 1 مرتبہ قرآن مکمل نہیں کر سکی ہے. کتنے ایسے بھائی اور بہنیں ہیں زندگی کے 40 بہاریں انہوں نے دیکھ لی، 50 سال انہوں نے دیکھ لیے، یا کم سے کم 25 سال بھی اگر نوجوان ہیں آپ نے دیکھے، آپ کی زندگی کے اتنے سال نکل گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو، صحابی کے اس طرز عمل کو کہ ہم نے اپنے سامنے رکھ کر قرآن کو پڑھنے کی کوشش کی، مکمل کرنے کی کوشش کی، میری اور آپ کی زندگی بتاتی ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں قرآن سے تعلق بڑا کمزور ہے. آج قوم و ملت کے سیاسی مسائل بھی بڑی اونچ نیچ کا شکار ہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں، سماجی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے، ہر اعتبار سے قرآن سے میرا اور آپ کا تعلق، میری اور آپ کی بلندی اور پستی کا تعلق ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے یہ قوم کو اونچا بھی اٹھاتا ہے اور وہیں دوسروں کو اللہ تعالیٰ نیچے بھی گراتا ہے. آپ اور میں قرآن سے جڑیں گے اللہ ہمیں اونچا اٹھائے گا، فرد کی حیثیت سے بھی، گھرانے کی حیثیت سے بھی، یہ خاندان کی حیثیت سے بھی، یہ قوم کی حیثیت سے بھی، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیں اونچائیوں اور بلندیوں تک لے کر جائے گا. اور اگر قرآن سے رشتہ کمزور ہوگا تو ہم اور آپ کا قوم کی حیثیت سے، خاندان کی حیثیت سے، گھرانے کی حیثیت سے اور فرد کی حیثیت سے زوال اور نیچے آنا یہ اللہ تعالیٰ کی سنت کا حصہ ہے. حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے آپ کو بتاؤں یہ قرآن مجھ کو اور آپ کو کتنے بڑے اجر سے قریب کرتا ہے، کیسا اجر مجھ کو اور آپ کو یہ دلاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جو فضیلتیں بیان فرمائیں، خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کی جو اس قرآن کی جو فضیلتیں اللہ نے بیان فرمائیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خود متعدد مقامات پر قرآن سے تعلق رکھنے والوں کی فضیلتیں بیان فرمائی. اللہ نے بنیادی مسئلہ یہ بیان فرمایا کہ یہ قرآن جب کبھی اترتا ہے، اس قرآن کی جب کبھی مومن تلاوت کرتے ہیں تو یہ آیتیں ان کے ایمان میں اضافے کا سبب بنتی ہیں، زادتہم ایمانا، ان کے ایمان میں اضافے کا سبب بنتی ہیں. اور احادیث اگر آپ دیکھیں، بڑی تیزی سے 2-3 حدیثیں آپ کے سامنے رکھ دوں جو مجھ کو اور آپ کو بتائیں کہ یہ تعلق کیوں ضروری ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے روایت کرتے ہوئے کہا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بندہ اس قرآن کی تلاوت کرتا ہے ہر حرف پر اللہ تعالیٰ ایک نیکی تو دیتا ہے، لیکن ایک نیکی کم سے کم 10 لکھی جاتی ہے. قرآن کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں ہر حرف پر اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے. ایک دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کم سے کم 10 نیکیاں ہیں، اللہ چاہے تو 10 سے زیادہ بھی دیتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ الف لام میم کہو گے تو 10 نیکیاں ملیں گی، نہیں، اس الف لام میم میں 3 حرف ہیں، ہر حرف پر 10 نیکیاں کم سے کم ہیں. الف حرف ولام حرف ومیم حرف. میرے بھائیوں، ہم اور آپ آج کی دنیا میں مفاد کو بڑا اپنے سامنے رکھتے ہیں، ہمارے فیصلے مفادات کی بنیاد پہ طے ہوتے ہیں، ہم ہر جگہ شارٹ کٹ تلاش کرتے ہیں،
کم محنت سے زیادہ فائدہ کمانے کی بات کرتے ہیں. یاد رکھنا قرآن کی تلاوت وہی شارٹ کٹ ہے, تھوڑی محنت سے بہت زیادہ اجر کمانے کا مختصر اور سیدھا اور آسان راستہ ہے. سبحان اللہ, اللہ نیکی کمانے کا اتنا آسان راستہ دے اور ہم قرآن سے تعلق میں کمزور واقع ہوں, قرآن پڑھنے سے ہمارا تعلق نہ ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے ایک مرتبہ پوچھا, تمہیں سے کون یہ بات پسند کرے گا اپنے گھر سے نکل کر جائے ایک وادی, چاہے وہ وادی بطحان ہو یا وادی عقیق ہو, وہاں جائے اور جا کر واپس اپنے ساتھ دو ایسی تازہ اونٹنیاں, ایک دم صحت مند اور مضبوط قسم کی اونٹنیاں جن کے کوہان بھی بہت زیادہ بڑے ہو, یعنی قیمتی اور بہت ہی عمدہ قسم کی اونٹنیاں. دو آیتیں لے کر آئے, اس دو اونٹنیاں لے کر آئے, اس طرح کہ اس اونٹنی کے لانے میں اس کو نہ تو گناہ لکھا جائے گا نہ وہ کسی کی حق تلفی کرنے والا مانا جائے گا, بس جانا ہے لے کر آنا ہے, کون چاہے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی قوم نہیں چاہے گا, قوم نہیں چاہے گا کہ جاؤ جا کر دو لاؤ, پھر جاؤ پھر دو کر لاؤ. اللہ کے نبی نے فرمایا اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ تم اپنے گھر سے جاؤ مسجد میں جا کے قرآن کی دو آیتیں پڑھو پڑھاؤ, یا قرآن کی دو آیتیں تلاوت کر کے پڑھ کر آؤ, یہ دو آیتیں ان دو اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہیں. تین آیتیں پڑھ کر آتے ہو, تین اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہیں. چار آیتیں پڑھ کر آتے ہو, چار اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہیں. اور جتنی آیتیں پڑھ کر آتے ہو اتنی اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہیں. مال غنیمت ہے اللہ کے بندو, جتنا چاہے لے لو. جیسے کوئی میدان میں ریوڑ رکھا ہے کہ آؤ لے جاؤ آؤ لے جاؤ آؤ لے جاؤ, یہ تمہاری ہمت ہے کہ تم کتنے لے جاتے ہو, اس میدان سے کوئی چیز کم ہونے والی نہیں. یہی مثال قرآن کی ہے, یہ تمہاری میری ہمت ہے کہ ہم کتنی نیکیاں سمیٹ پاتے, ورنہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ دروازہ ہمیشہ کھلا رکھا ہے. وہ رمضان ہو کہ غیر رمضان, اللہ نے یہ دروازہ کھلا رکھا ہے. حاضرین گرامی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تیسری حدیث میں یہ بیان فرمایا, آپ نے فرمایا اقرأوا القرآن, لوگو قرآن کو پڑھو, فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا, روز قیامت یہ قرآن تمہارے حق میں سفارشی بن کر آئے گا. چوتھی حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کے وہ بندے جو قرآن سے خاص تعلق رکھتے ہیں اور اس پہ عمل بھی کرتے ہیں, روز قیامت یہ صورتحال ہوگی, وہ بندہ بھی آئے گا قرآن بھی اس کے ساتھ آئے گا اور سورہ بقرہ سب سے سامنے ہوگی, اور یہ بندہ جب اعمال نامے کے لیے حساب و کتاب کے لیے آئے گا سب سے پہلے یہ قرآن یہ سورہ بقرہ بندے کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے سامنے حجت کرے گی. آپ کا مقدمہ یہ قرآن لڑے گا, قرآن کی یہ صورت میرے اور آپ کے حق میں سفارشی بن کے کھڑی ہوگی اللہ کے سامنے, ہماری بات وہ کرے گا ہماری بات وہ کرے گی. سبحان اللہ, میرے بھائیوں یہ قرآن مجید ہے جس سے ہماری سعادت, ہماری نیک بختی, ہماری خوش قسمتی, ہمارا بہتر مستقبل, ہماری بہتر دنیا, ہماری اور آپ کی بہتر آخرت اللہ نے جوڑ کے رکھی ہے. ہم کتنے نادان ہیں, کتنے بھولے ہیں کہ خزانہ ہمارے سامنے ہم اور اس کی طرف سے غافل ہیں. اللہ کے نبی نے پانچویں حدیث میں فرمایا الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البرارہ, قرآن کو مہارت کے ساتھ پڑھنے والا وہ اتنا خوش قسمت ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کی صحبت عطا کرے گا جو فرشتے اللہ کے دربار میں حاضری دینے والے, اللہ کے پاس جانے آنے والے فرشتے, ان فرشتوں کا ساتھ اللہ تعالیٰ عطا کرے گا. الکرام جو بڑے معزز ہیں, البرارہ جو بڑے نیک ہیں. اور اتنا ہی نہیں, ہم اور آپ میں کی وہ تعداد جو قرآن ٹھیک سے نہیں پڑھتے یا نہیں آتا پڑھنا, ان کے لیے بھی بشارت دیتے ہوئے کہا والذی یقرأ القرآن ویتتعتع فیہ لہ اجران, رہا وہ بندہ یا بندی جو قرآن پڑھتا یا پڑھتی ہے لیکن اس میں اس کی زبان لڑکھڑاتی ہے, قرآن پڑھنے میں دقت ہوتی ہے, مشکل پیش آتی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اسے دگنا اجر عطا فرمائے گا, ڈبل ڈبل اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا. کیسے؟ کہا ایک تو قرآن پڑھنے کا ثواب دے گا اور دوسری جو پڑھنے میں مشکل آ رہی ہے, تکلیف آ رہی ہے, اللہ تعالیٰ اس مشقت پر بھی اجر عطا فرمائے گا. میں یہ کہنا چاہوں گا, بہت سارے ہمارے بھائی اور بہنیں ڈرتے ہیں یا ڈرتی ہیں کہ کہیں قرآن پڑھتے ہوئے غلطی ہو گئی تو کہیں میرا کچھ معاملہ بگڑ نہ جائے, اللہ کے پاس پوچھ نہ ہو جائے. یاد رکھنا, آپ نے اپنی استطاعت بھر کوشش کی, اس کے بعد جو غلطی ہوتی ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی کوئی پکڑ نہیں. آپ اپنی کوشش بھر صحیح پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں,
لیکن قرآن میں پھر بھی غلطی ہو جاتی ہے، اللہ کے پاس ایسی غلطی کی پکڑ نہیں ہے۔ اتنی آسانیاں دے کر اللہ آپ کو بلا رہا ہے کہ آؤ قرآن پڑھو، آؤ قرآن سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرو۔ حاضرین گرامی، احادیث اور بہت ساری، وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بہت ساری باتیں کروں، لیکن میں کچھ ضروری باتیں اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بھائیوں، اس قرآن سے ہمارا اور آپ کا جو تعلق ہونا چاہیے، صرف تلاوت تک نہیں ہونا چاہیے، قرآن کے صرف الفاظ کی تلاوت تک نہیں ہونا چاہیے۔ یقیناً قرآن کے الفاظ کی تلاوت بہت بڑی نے کی، لیکن قرآن سے تعلق کی کئی صورتیں، ان میں سے ہر صورت کو ہمیں اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کیا کیا صورتیں؟ قرآن سے تعلق کی سب سے پہلی صورت ہے، اس قرآن پر ایمان لائیں، اس قرآن پر ہمارا اور آپ کا ایمان ہو، اس قرآن کی ہر ہر آیت پر ایمان ہو، اس قرآن میں آئی ہر بات پر میرا اور آپ کا بے لچک ایمان ہو، ہم اور آپ اس قرآن پر پورا پورا ایمان رکھنے والے بنے، یہ میرا اور آپ کا قرآن سے پہلا تعلق ہے۔ دوسرا تعلق یہ کہ اس قرآن کی کثرت سے تلاوت کرنے والے ہم اور آپ بنے۔ اللہ نے فرمایا، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی اولئک یؤمنون بہ۔ اس آیت کی تفسیر میں کئی باتیں کہی گئیں، ایک تفسیر کا یہ بھی ہے کہ جن کو اللہ نے قرآن عطا کیا ہے، یہ لوگ اس قرآن کی کما حقہ تلاوت کرتے ہیں، اور یہی لوگ اس پر کما حقہ ایمان لانے والے قرار پاتے ہیں۔ کثرت سے قرآن کی تلاوت کیا کرو۔ تیسرا تعلق یہ ہے کہ اس قرآن کو یاد کرو، اس قرآن کو حفظ کرو، اس قرآن کو اپنی اگلی نسلوں کو یاد کرواؤ۔ یہ قرآن دین و ایمان کی حفاظت کی ضمانت ہے۔ اللہ کے بندو، جن بچوں کے سینوں میں قرآن ہوگا، جن مردوں عورتوں کے سینوں میں قرآن ہوگا، اللہ کے فضل و کرم کے بعد قرآن ان کے سینوں میں محفوظ ہے۔ دراصل قرآن یہ ان کے دین و ایمان کا محافظ بنا دیا جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، قرآن کی صورتیں یاد کرو۔ دیکھیں قرآن کا اتنا حصہ، اتنی مقدار جسے آپ نماز میں پڑھ سکیں، ہر مسلمان پہ اتنا حفظ کرنا واجب ہے۔ سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ ایک آدھ سورت، کم سے کم بنیادی کچھ سورتیں واجب ہیں کہ جس سے اس کی نمازیں ادا ہو سکے۔ لیکن اس سے آگے قرآن کا جتنا حصہ آپ یاد کر سکیں۔ ہمارے سماج میں بڑا عجیب معاملہ، لوگ یا تو قرآن کے پورے حافظ ہیں یا پورے قرآن سے غافل ہیں۔ صحابہ کا معاملہ ایسا نہیں تھا، صحابہ میں کچھ ایسے تھے جو پورے قرآن کے حافظ تھے، لیکن وہی کچھ صحابہ ایسے جو قرآن کے اکثر حصے کے، کوئی لگ بھگ 20 پاروں کا، کوئی لگ بھگ 10 پاروں کا، کوئی کچھ سورتوں کا حافظ تھا اللہ کے بندوں۔ آج ہمارے سماج میں یہ نہیں دکھتا، یا تو مکمل حافظ قرآن ہیں یا پھر وہ لوگ ہیں جنہیں دو چار سورتوں سے آگے کچھ یاد نہیں۔ یہ صحیح انداز نہیں۔ قرآن کا کثرت سے یاد کرنے کا ماحول بنائیں، جتنا یاد ہو گیا اللہ کی نعمت ہے۔ قرآن سے تعلق کا یہ بھی ایک درجہ ہے۔ اگلا تعلق، یہ قرآن سے تعلق کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس قرآن کا معنی و مفہوم سمجھنے کی کوشش کرے۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتی، یہ کتاب ہے جسے ہم نے آپ پہ اتارا ہے، مبارک ہے، بابرکت کتاب ہے۔ کیوں اتاری ہے؟ لیدبروا آیاتی، تاکہ یہ لوگ اس کی آیتوں پہ غور و فکر کر سکے، اس کی آیتوں پہ غور و فکر کر سکے۔ میرے بھائیوں، تھوڑا تھوڑا صحیح قرآن کی آیتوں کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرو، اہل علم کی نگرانی میں بیٹھ کر، علماء کی نگرانی میں بیٹھ کر قرآن کی تفسیر پڑھنے کی کوشش کرو، یا اپنے گھر میں ترجمہ قرآن، جو آسان آیتیں، کم سے کم ان آیتوں کا معنی و مطلب سمجھنے کی کوشش کرو۔ حاضرین گرامی، قرآن سے تعلق کا ایک درجہ یہ بھی ہے کہ اس قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں۔ ایک درجہ یہ بھی ہے، اور یہ سب سے اہم ہے ایمان کے بعد، کہ ہم اور آپ کو اس قرآن پہ عمل کرنا چاہیے، اس قرآن پہ عمل کرنا چاہیے۔ ہر وہ حکم اللہ تعالیٰ جہاں کہیں یا ایھا الذین آمنوا کہتا، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے کہ اے لوگوں، جب تم قرآن میں یہ پڑھو نا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، تو تم اپنے کان قرآن کو دے دینا، یعنی پوری طرح سے متوجہ ہو جانا، اس لیے کہ آگے اللہ یا تو کوئی خیر کا کام کرنے کا حکم دے رہا ہے یا کسی غلط بات سے اللہ روک رہا ہے، اس لیے پوری توجہ سے قرآن کو سننا، جب کبھی اے ایمان والوں کے الفاظ سنا کرو۔ میرے بھائیو، قرآن پہ عمل کرو، جو باتیں قرآن کی سمجھ میں آتی اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کرو۔ اور قرآن سے تعلق کا ایک درجہ یہ بھی ہے کہ اس قرآن کو انسانوں تک،
غیر مسلموں تک، مسلمانوں میں بھی جو نہیں پڑھتے ہیں ان لوگوں تک اس قرآن کو پہنچانے کی کوشش کرو، اس کی دعوت کو عام کرو، اس کے پیغام کو عام کرنے کی کوشش کرو. حاضرین گرامی، قرآن سے ہر طرح کا تعلق میری اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے کہ اسی کے ذریعے اللہ تعالی ہماری اور آپ کی زندگی میں بلندی، اقبال، عروج، یہ ساری چیزیں اللہ تعالی میرے اور آپ کے حق میں لکھتا ہے. حاضرین گرامی، خطبہ جمعہ ختم کرنے سے پہلے قرآن سے تعلق کے حوالے سے، ماہ رمضان کے حوالے سے کچھ باتیں اور رکھ دینا چاہتا ہوں. دیکھیں، ایک بات یاد رکھیے کہ یہ مہینہ قرآن سے بڑا گہرا تعلق رکھتا ہے. ساری گفتگو آپ نے سنی، لیکن کچھ غلط فہمیاں اور کچھ غلط فہمیوں کی بنیاد پہ غلط اعمال ہمارے سماج میں رائج ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن سے تعلق ہونے کا مطلب نماز تراویح میں قرآن کو ختم کرنا ہے، نماز تراویح میں پورا قرآن سننا ہے. یاد رکھیں، نماز تراویح ایک مستقل عبادت ہے، قرآن کی تلاوت، قرآن کو پڑھنا ایک مستقل عبادت ہے. نماز تراویح میں یقیناً قرآن پڑھا جاتا ہے، لیکن یہ دو مستقل عبادتیں ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا، سب سے پہلے صرف نماز تراویح میں قرآن سن لینے کو بس کر لینا، قرآن سن لینے پر بس کر لینا، کہنا میں روزانہ پابندی سے تراویح سن رہا ہوں اس لیے مزید قرآن کی تلاوت نہیں کروں گا، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. ہمیں اپنے طور پر بھی قرآن پڑھتے رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ کے نبی حضرت جبرائیل کو جو قرآن سنایا کرتے تھے وہ نماز تراویح کا قرآن نہیں تھا، اللہ کے نبی حضرت جبرائیل کو سنایا کرتے تھے. ہمیں بھی قرآن الگ سے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. دوسرا مسئلہ، نماز تراویح میں قرآن ختم کرنا، یاد رکھیں یہ کوئی شرعی اور لازمی مسئلہ نہیں. ختم قرآن نماز تراویح کے اندر ہو لازماً، یہ کوئی شرعی اور لازمی مسئلہ نہیں. اللہ نے طاقت دی ہے پورے رمضان میں تراویح میں 3 مرتبہ قرآن ختم کیجئے. اللہ نے طاقت نہیں دی ہے، یا تو یاد نہیں، یا لوگ پیچھے کھڑے نہیں ہو پا رہے ہیں، آدھے قرآن میں پورا رمضان گزر جاتا ہے، غنیمت ہے، ٹھیک ہے. ایسا کوئی مسئلہ نہیں کہ قرآن تراویح میں ختم ہو کر ہی رہنا چاہیے. آج آپ کو میں بتاؤں، یہ نماز تراویح میں ختم قرآن کا مسئلہ لوگوں نے جوڑا نا، تو یہاں سے کئی نئی باتیں وجود میں آئیں. ان میں سے ایک مسئلہ یہ ہوا کہ پرانے زمانے میں حفاظ قرآن دوسرے شہروں سے آیا کرتے تھے، انہیں اپنے رمضان کی عبادت ختم کر کے عید منانے کے لیے اپنے گھر جانا ہوتا تھا، 27ویں رات میں قرآن وہ ختم کر کے 3 دن پہلے گھر نکل جاتے تھے. آج ہمارے سماج کا یہ معمول بن گیا ہے کہ 27ویں کو ختم کی رات کہتے ہیں، ختم قرآن کی رات کا نام دیا ہے، اور اس کے بعد ہوتا یہ ہے 28ویں رات، 29ویں رات، اور اگر اللہ دے تو 30ویں رات. 3 راتیں ایسی ہوتی ہیں جن میں سماج کا اکثر حصہ نماز تراویح سے غافل رہتا ہے، اس لیے کہ انہوں نے سمجھا ہے کہ نماز تراویح میں قرآن تو ہم نے ختم کر لیا، اب اس کے بعد پڑھیں نہ پڑھیں کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں اللہ کے بندو، من قام رمضان ایمان و احتسابا، پورے رمضان کے قیام کی یہ فضیلت ہے کہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کیے جائیں گے. اور یہ آپ جانتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا الاعمال بالخواتیم، اعمال کا اصل اعتبار تو خاتمے پر ہوتا ہے. یہ کیسا معاملہ ہے کہ 27 رمضان تک تو تراویح اہتمام سے پڑھی، لیکن آخری میں، بالکل اختتام میں آ کے 2 یا 3 دن تراویح سے غافل ہو گئے. یہ غلط فہمی کہاں سے پیدا ہوئی؟ وہی ختم قرآن کے مسئلے کی وجہ سے پیدا ہوئی. اسی ختم قرآن کے مسئلے کی وجہ سے آپ یہ بھی دیکھتے ہیں بڑے بڑے شہروں میں، اور آپ کے آس پاس بھی ہوگا، 20 دن میں تراویح ختم کر دی جاتی ہے. کیوں؟ تاجر ہیں. 10 دن میں ختم قرآن ہو جاتا ہے. کیوں؟ تاجر ہیں. 3 دن میں ختم قرآن ہو جاتا ہے. کیوں؟ تاجر ہیں. 1 رات میں شبینہ میں قرآن ختم ہو جاتا ہے. کیوں؟ تاجر ہیں. تاجروں نے یہ معاملہ بنایا ہوا ہے، کسی حافظ قرآن کو لاتی، کوئی شادی خانہ، کوئی حال، کوئی علاقہ، حتیٰ کہ بسا اوقات مسجدوں میں یہ انتظام کر لیتے ہیں کہ حافظ قرآن پوری روانی سے 1 دن میں یا 3 دن میں یا 1 عشرے میں یا 2 عشرے میں قرآن ختم کر لیتا ہے، اور اس کے پیچھے تراویح کر لینے کے بعد لوگ سمجھتے ہیں ماہ رمضان میں تراویح کا اور قرآن کا دونوں حق ادا ہو گیا، اب اس کے بعد تجارت میں لگ جاتے ہیں. نہ آپ نے قرآن کا حق ادا کیا، نہ آپ نے تراویح کا حق ادا کیا.
نہ ہی تراویح کو کما حق ہوا آپ نے پڑھا، نہ قرآن کو کما حق ہوا آپ نے پڑھا. اللہ کے بندو، اس قرآن سے تعلق ایسا رکھو کہ اسے اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جہاں موقع ملے، نماز میں ذرا پہلے آگے قرآن کھول کر بیٹھ جایا کرو. نماز کے بعد جلدی نہیں ہے، کاروبار کا کوئی موقع جلدی نہیں، تھوڑی دیر 10 منٹ بیٹھ کر پڑھ لو. اللہ کے نبی تو دو دو آیتیں پڑھنے کی ترغیب دلا رہے. دو آیتیں پڑھنے کے لیے آپ یقین کرو 2 منٹ نہیں لگتے. اللہ کے بندو، کیسی ہماری بدقسمتی ہوگی کہ جو عمل 2 منٹ نہ لیتا ہو، وہ 2 منٹ بھی ہم اپنی زندگی میں نہ نکال پائیں. حاضرین گرامی، پیغام کیا دینا چاہتا ہوں؟ اس قرآن سے ہمارے تعلق کا ہمیں پھر سے جائزہ لینا پڑے گا، خود کا محاسبہ کر کے قرآن سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنا پڑے گا، تبھی جا کر اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس دنیا میں سربلندی اور آخرت میں کامیابی سے ہم اور آپ ہمکنار ہو سکتے ہیں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو واقعی معنوں میں قرآن کا پڑھنے والا بنائے، قرآن سے ہر قسم کا تعلق رکھنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی برکتیں میری اور آپ کی زندگی میں نازل فرمائے، امت مسلمہ کو قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب اللہ تعالیٰ مہیا فرمائے. اللہ تعالیٰ دین و ملت کی حفاظت فرمائے، جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، اور ہمارے جو آبا و اجداد نیکی کے ساتھ ہم سے پہلے گزر چکے، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے، ان سب کو اللہ جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.